دو جہاں کی کامیابی گر تجھے دلکار ہے دو جہاں کی کامیابی گر تجھے دلکار ہے دامن ان کا تھام لے جِنْكَ محمد نام بلغ العلا بكماله كشف الدجا بجماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآلِه بلغ العلا بكمالِهِ مُعزَّز سامين كرام مقتدر علماء مع ازام منتظمين جلسة پس پردہ بیٹھی ہوئی مہیلاؤں ماؤ بہنوں رب کائنات نے ہمیں اپنی محبت میں کچھ وقت نکالنے کی توفیق بخشی ہے اللہ تعالی شانہوں کی یاد میں اس کے رسول کی یاد میں اللہ کی محبت میں اس کے رسول کی محبت میں جو بھی لمحہ گزر جائے وہ دنیا کا سب سے بہترین لمحہ ہے رب کائنات نے ہمیں سیرت النبی کے عنوان پر یہاں جمع ہونے کی توفیق بخشی ہے کتنا پرسنٹ لوگ اردو سمجھتے ہیں یہاں پرسنٹ سا صرف ہیں تھوڑا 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 سمجھتے ہیں سیرت النبی ایک ایسا عنوان ہے جس کو رب کائنات نے حضرت آدم علیہ السلام سلاۃ کو پیدا کرنے سے پہلے اہمیت عطا فرمائی آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کنت نبی و آدم بین الروح والجسد میں اس وقت اللہ کی طرف سے پیغمبر بنا دیا گیا تھا جب حضرت آدم علیہ السلام کا مجسمہ تیار ہو گیا تھا لیکن ابھی روح نہیں ڈالی گئی آپ نے یہ بھی ارشاد فرمایا کنت اولناسی خلقن و آخر ہوں خدا و تعالیٰ نے مجھے پیدائش کے اعتبار سے مقدم فرمایا نور نبوت فرمایا اور تمام انبیاء میں بیست کے اعتبار سے سب سے بعد میں مجھ کو بھیجا گیا آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پہلے ہر ایک لفظ کو پھولوں میں تو لیے پہلے ہر ایک لفظ کو پھولوں میں تو لیے پھر اس کے بعد شان محمد میں بولیے آپ کی سیرت کا عنوان بہت عالی ہے زبان کو اگر مشک و عمبر سے دھویا جائے اور کاہ کشا کا قلم لیا جائے اور صدرت المنتحہ کے درخت کی تختی لی جائے اس وقت بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی

আল্লাহ রসুল সাল্লাহ আলি আসালামের মহব্ব আল্লাহর মহব্বতে আল্লাহর জিকিরে আল্লাহ রসুল সাল্লাহ আলি আসসালামী শাহের জিকিরে একত্রিত হওয়ার তৌফিক দেন করছেন আল্লাহ এবং আল্লাহর মহব্বতে যে সময়টুকু আমরা অতিবাহিত করতে পারবো উনি বলছেন যে দুনিয়ার সবচেয়ে যে সময়গুলো আছে এর মধ্যে সবচেয়ে উত্তর হয়ে এটা আমাদের সময়টা নাজাদ রুসিল হয়ে যায় তিনি বলতেছেন আজকে আমরা সিরো নবী সাল আলহিসাল্লামের শিরোনামে একত্রিত হয়েছি

কিন্তু নবী হিসেবে আমাদের নবি সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামকে সর্বশ্রেষ্ঠর বলা হয়েছে তিনি বলতেছেন সিরাতের আলোচনা এটা এত মধুময় এত বরকতময় আলোচনা যদি সিদরাতুল মুনতাহা সামনে গিয়া যদি মেশকিয়াল মবশারীয়ে মেলায়ে করা হয় তাহলে তো সিরাতের আলোচনা নাই বেশি মধুময় বেশি বরকতময় হবে ইনশাআল্লাহ খোদা ওয়ান তাআলা शानूं উনে আপকি پیدائش سے تمام آسمانی کتابوں میں آپ کی سیرت کو بیان فرمایا رب کائنات نے تورات کو آپ کے احوال سے مزین فرمایا زبور میں بھی آپ کے اخلاق بیان کیے گئے انجیل میں بھی آپ کا تذکرہ کیا گیا ساری آسمانی کتابیں ہمارے اور تمہارے سب کے آقا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے پہلے آسمانی کتابوں میں بذریع وحی نبیوں کے اوپر بذری وحی آقا علیہ السلام کے احوال کو کھولا گیا حضرت موسیٰ علیہ السلام جب آپ کی قوم سے قصور ہو گیا تھا بچھڑے کو معبود بنا لیا تھا اور گوسالہ پرستی کی تھی عجل کو پوجا تھا اللہ تعالی شانو نے آپ سے فرمایا تھا اپنی قوم کے ستر لوگ لے کر کے آئیے جنہوں نے بچھڑے کی عبادت نہ کی ہو بقرہ کے بچے کی عبادت نہ کی ہو حضرت موسا علیہ السلام تشریف لے گئے رب کائنات سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کی بخشش کا سوال کیا کہ یا اللہ میری قوم سے غلطی ہو گئی میری قوم کو معاف فرما دو اللہ اکبر کبیرہ اللہ کی طرف سے جواب کیا آتا ہے فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَالَّذِينَهُمْ بِآیَاتِنَا يُؤْمِنُونَ الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل الله أكبر كبيرا حضرت موسى عليه السلام فرماتے ميري میری قوم کو بخش دیئے. رب کائنات جواب دیتا ہے کہ یہ بخشش میں اس امت کو اتباع حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی حیران ہے کہ یا اللہ میرا سوال اپنی قوم کے لیے ہے یہ کون سی قوم ہے کون سی امت ہے جس کے بارے میں بیان کیا جا رہا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہاں وہ تمنا فرمائی تھی یا اللہ کیوں نہ آپ نے میری پیدائش کو موخر کر دیا ہوتا اور مجھے اسی امت کے اندر پیدا کر دیا ہوتا خوش نصیب ہے وہ امت جو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا کلمہ پڑھتی اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پڑھ لو دو چار مرتبہ نورانیت آ جائے گی مجلس میں کلمے کی برکت سے لا الہ الا اللہ, اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لا الہ اللہ اللہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم تفسیری روایتوں کے اندر درج ہے کہ حضرت سلیمان علیہ سلاط وسلام جن کو اللہ نے ہوا جیسی سواری عطا فرمائی تھی اللہ نے ہوا پر انہیں قابو دیا تی پر چنانچہ حضرت سلیمان علیہ سلاط وسلام اپنے تخت پر بیٹھ کر مکہ کے اوپر سے گزرے حضرت سلیمان علیہ السلام و سلام جب گزر گئے کابت اللہ نے اللہ سے شکایت کی کہ تیرا یہ پیغمبر میری زیارت کے لیے نہیں اترا ہے اللہ اکبر کبیرہ کیا جواب اللہ کی طرف سے آیا اللہ اکبر اللہ نے ارشاد فرمایا تیرے لیے میں ایسی قوم پیدا کروں گا ایسی نورانی قوم پیدا کروں گا جو تجھے ہمیشہ آباد رکھیں گے اللہ اکبر کبیرہ آپ بیت اللہ کو دیکھیے کبھی غیر آباد نہیں ہوتا ہے طواف کا وہ حسین منظر دیوانے لوگ پروانہ وار بیت اللہ کا طواف کرتے رہتے ہیں اذان ہو جاتی ہے حرم شریف اس وقت بھی جب کسی کے ایک دو چکر باقی ہے وہ لگاتا رہتا ہے اور جب امام بولتا ہے اللہ اکبر اس وقت طواف رکھتا ہے اور یہ بھی بیت اللہ کی طرف رخ ہے اس وقت بھی بیت اللہ آباد ہے ابھی طواف سے آباد ہو رہا تھا ابھی بیت اللہ نماز سے آباد اور جیسے ہی امام السلام علیکم ورحمت اللہ السلام علیکم ورحمت اللہ ٹوٹ پڑتے ہیں لوگ بیت اللہ پر کوئی بیت اللہ کے پرد سے چپٹتا ہے کوئی سے جا کر کے ہے اور اس کا بوسہ لیتا ہے کوئی بیت اللہ کے دروازے اور ملتزم پر چپٹتا ہے کوئی نکر رکن یمانی کو چومتا ہے کوئی حتیم کے اندر داخل ہوتا ہے اللہ اکبر کبیرہ رب کائنات نے اس امت کے ح... اس امت کے پیغمبر کو یہ شرف عطا فرمایا کہ رب کائنات نے پہلے ہی بتلا دیا کہ آخری نبی کی امت بیت اللہ تجھے ایسا آباد رکھے گی کہ کبھی تو ویران نہیں ہوگا الحمدللہ حضرت بہت سیلنجی سیرت اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ رب العالمین এই দুনিয়াতে প্রেরণ করার পূর্বেই নদী হিসাবে পাঠানোর পূর্বে পূর্ববর্তী কেমন ছিল ওনার হাত পা কেমন ছিল ওনার মোবারক যেটাকে বলা ভাই শরীরের গঠন কেমন ছিল পূর্বের যুগের যত কিতাব ছিল এই সবগুলো আমাদের এগুলো ছিল শুধু এটা বর্ণনার মাধ্যমে না ওহির মাধ্যমে পূর্ববর্তী যত নবী ছিলেন

যারা আমি আমার উন্মদার কাছে চেলাম আর আল্লাহ ওই উন্মত রেফারেন্স দিয়ে আমার আসলাম

যে এই বাই শরীফ যখন বিরুদ্ধে সাক্ষাৎ করছিল যে কেমন মুখে আমাদের খোয়া করলো না তখন আল্লাহ আলমেন তার বলছিল এমন অনুমতি হবে যে সকলে কি করবে জিয়ারত করবে তো বাইতুল্লাহ শরীফ জিয়া তো অভিনয় করুন